Edwin Jenner. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, बहुत वक्त पहले की बात है। जब हम छोटे होते थे तो हमारे दादा जान हमें कुछ वाक़यात सुनाया करते थे। उन्हीं चंद वाक़यात में एक वाक़या जो मुझे याद आ रहा है वो मैं आपको सुनाता हूँ। मेरे दादा जान बताया करते थे कि उनके गांव के पास एक चर्च था जो हॉन्टेड चर्च के नाम से मशहूर था, क्योंकि रात को उस चर्च के पास से कोई भी नहीं गुजर सकता था। जो भी गुजरता था वो ज़रूर कल बीमार होता था या वो बहुत सख्त डरा हुआ होता था। उस चर्च के साथ से एक हाईवे मेरे दादा जान के गांव की तरफ जाती थी। हालांकि वो कहने को तो हाईवे थी, लेकिन वहाँ पर कोई गाड़ी नहीं चलती थी। मेरे दादा जान बताया करते थे कि एक दिन मुझे काम से वापस आते हुए रात हो गई। मैं वापस उस हाईवे पर पैदल चलता हुआ आ रहा था। जब मैं उस चर्च के पास से गुजरा तो मैंने देखा कि चर्च के दरवाजे पर एक इंतहाई भयानक शक्ल की औरत खड़ी हुई है, जो अपनी खौफनाक और खूनी आंखों से मुझे ही देख रही थी। मैंने उसकी तरफ ध्यान नहीं किया और नीचे देखता हुआ आगे चलता गया। दादा जान कहते हैं कि मुझे बहुत सख्त डर लग रहा था, क्योंकि वो औरत अब मुझे इशारे से अपनी तरफ बुला रही थी। मैंने उसको इग्नोर किया और वहाँ से चलता गया। अगले दिन मुझे बहुत सख्त बुखार था। मेरा बुखार उतरने में कम से कम 3 दिन लग गए थे। उसके बाद मेरे दादा ने कभी भी रात को वहाँ का चक्कर नहीं लगाया। हमेशा उनकी कोशिश होती थी कि वो शाम से पहले ही अपने घर पहुँच जाएं। उस गांव के लोग भी काफ़ी डरे हुए होते थे, क्योंकि वो चर्च उस गांव के तकरीबन पास ही था। इसीलिए रात को बड़ी अजीब अजीब आवाज़ें इस चर्च से आती थीं, जिनको सुनकर गांव वाले लोग हमेशा सहम जाते थे। शायद यही वजह थी कि मेरे दादा जान ने वो घर बेच दिया और हम सबको लेकर शहर में आबाद हो गए थे। बचपन से जवानी तक का सफ़र कैसे गुजरा पता ही नहीं चला, और अब मैं एक कॉलेज में पढ़ता हूँ। मुझे हॉन्टेड प्लेसेस देखने का बहुत शौक़ है। मेरा एक दोस्त जिसका नाम कबीर है, उसे भी ऐसी जगह देखने का बहुत शौक़ है। एक दिन हम दोनों एक पार्क में बैठे हुए थे तो मुझे अपने दादा जान का वो वाला वाक़या याद आ गया। मैंने अपने दोस्त को वो सारा वाक़या सुनाया और फिर मैंने उसे कहा कि क्यों ना हम वो चर्च देखने चलें, जिस पर कबीर तो बहुत खुश हो गया, क्योंकि वो तो चाहता ही ये था कि ऐसी जगह पर जाने का मौका मिले, और मैं भी तैयार था। इसलिए हम दोनों ने सामान बांधा और अपनी कार में बैठकर रवाना हो गए। वहाँ पहुँचते पहुँचते हमें रात हो गई, क्योंकि वो गांव हमारे शहर से काफ़ी दूर था। जब हम चर्च के पास पहुँचे तो चर्च एक बहुत ही वहशतनाक सा मंजर पेश कर रहा था। अब हम उस हाईवे से आ रहे थे तो हाईवे पर कोई गाड़ी और किसी आदमी का नामो निशान तक नहीं था। हम जब उस चर्च के पास पहुँचे तो हम पर ज़रा वहशत सी तारी होने लगी। हमने खैर इसे इग्नोर किया, क्योंकि अब हम वापस नहीं जा सकते थे। हम दोनों गाड़ी से उतरे और चर्च के सामने चले गए। हमने देखा कि चर्च के दरवाजे पर एक बहुत बड़ा ताला लगा हुआ है। मेरे दोस्त ने कहा कि ये क्या फ़ायदा, हम इतने दूर से आए हैं और यहाँ पर तो ताला लगा हुआ है। मैंने हिम्मत नहीं हारी और मैंने साइड से एक बड़ा सा पत्थर उठाया और बहुत सारे वार करके उस ताले को तोड़ दिया। अब हम दोनों अंदर चले गए। हमने अंदर जाकर अंदर के माहौल का जायज़ा लिया। वो चर्च तो बस अब नाम का चर्च रह गया था, क्योंकि अंदर बिल्डिंग की हालत बहुत ज़्यादा बोसीदा थी। चर्च के हाल में से सीढ़ियाँ ऊपर को जाती थीं। कुछ सीढ़ियाँ दाएं तरफ से ऊपर को जाती थीं और कुछ सीढ़ियाँ बाएं तरफ से। हम दोनों के पास एक एक कैमरा था। मैंने दोस्त से कहा कि तुम इस साइड से सीढ़ियों पर चढ़ो और मैं दूसरी साइड से चढ़ता हूँ, देखते हैं ऊपर क्या है। मैंने उससे ये भी कहा कि सारी रिकॉर्डिंग करते जाना, और मैंने ख़ुद भी कैमरा ऑन कर लिया। अब वो एक तरफ से और मैं दूसरी तरफ से सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ रहे थे, और साथ हमारे कैमरे की रिकॉर्डिंग भी ऑन थी। मैं जब सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर गया तो सामने एक दरवाज़ा खुला हुआ था। मैं कुछ सोचते हुए उस दरवाजे से अंदर कमरे में चला गया। जब मैं कमरे में गया तो मेरी हैरत की इंतहा ना रही, क्योंकि कमरे पर सामने सोफे पर मेरे दादा जान बैठे हुए थे। मैं उन्हें देखकर बहुत खुश हुआ। हालांकि मैं उस वक्त ये भी भूल गया था कि बाहर चर्च के दरवाजे पर तो बहुत बड़ा ताला लगा हुआ था। मैं अपने दादा जान को देखकर बहुत खुश हुआ।
حالانکہ میرے ذہن میں یہ بھی بات آ رہی تھی کہ میرے دادا جان تو کافی عرصہ پہلے فوت ہو چکے ہیں۔ میں نے پوچھا کہ دادا جان آپ یہاں کیسے، آپ تو فوت ہو چکے ہیں؟ جس پر انہوں نے جواب دیا کہ میں فوت نہیں ہوا تھا، بس تم لوگوں نے میری قدر نہیں کی، اس لیے میں تم لوگوں کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر یہاں پر آ گیا۔ وہ مجھ سے باتیں کر رہے تھے اور میں ان کو اپنے گھر چلنے کے لیے راضی کر رہا تھا، لیکن وہ کسی صورت میرے ساتھ چلنے کو تیار نہیں تھے۔ میں نے ان کی منتیں شروع کر دیں کہ دادا جان گھر چلیں، لیکن وہ بالکل بضد تھے، وہ وہیں پر رہنے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ ادھر جب میرا دوست سیڑھیاں چڑھ کر اوپر گیا تو اسے بھی ایک کمرہ کھلا ہوا دکھائی دیا۔ وہ جب کمرے سے اندر گیا تو اس نے دیکھا کہ اس کی طرف پیٹ کر کے ایک بہت خوبصورت لڑکی کھڑی ہوئی ہے۔ میرے دوست نے اس لڑکی کو آواز دی۔ جب اس لڑکی نے مڑ کر دیکھا تو وہ بہت زیادہ خوبصورت تھی۔ میرا دوست اس کی محبت میں گرفتار ہونے لگا کیونکہ وہ بہت خوبصورت تھی۔ اس پر جیسے ایک جادو سا چل گیا تھا۔ اب میرا دوست ساری باتیں بھول گیا تھا کہ وہ کہاں پر کھڑا ہے، وہ بس وہاں پر ہی کھڑے کھڑے اس لڑکی سے باتیں کرنا شروع ہو گیا۔ وہ اس سے ہنسی مذاق کر رہا تھا۔ وہ بھی یہ بھول گیا تھا کہ باہر دروازے پر تو ایک بہت بڑا تالا لگا ہوا ہے، اس لیے اندر تو کسی انسان کی موجودگی کا ہونا بہت ہی ناممکن سی بات ہے۔ خیر، میں نے جب دیکھا کہ میرے دادا جان گھر جانے کو راضی نہیں ہو رہے تو میں نے ان کی ویڈیو بنانے کا سوچا۔ میں نے ریکارڈنگ آن کی۔ میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ ریکارڈنگ میں صرف خالی صوفہ آ رہا ہے، اور جب میں کیمرے سے ہٹ کر دیکھتا تو دادا میرے وہیں پر بیٹھے ہوتے۔ میں نے یہی عمل کتنی بار دہرایا، لیکن ہر بار میں نے یہی دیکھا کہ کیمرے میں خالی صوفہ آتا ہے، اور جب میں کیمرے سے نظریں ہٹا کر دیکھتا ہوں تو وہاں میرے دادا جان بیٹھے ہوتے ہیں۔ ادھر میرے دوست نے بھی سوچا کہ کیوں نہ وہ لڑکی کی تصویریں بنا لے۔ جب اس نے بھی کیمرے سے لڑکی کو دیکھا تو کیمرے میں لڑکی نہیں آ رہی تھی، اور جب وہ کیمرے سے ہٹ کر دیکھتا تو وہ لڑکی سامنے ہی کھڑی ہوتی تھی۔ پھر اچانک سے وہ لڑکی ایک بڑی خوفناک سی عورت میں بدل گئی، جس کی آنکھوں سے خون بہہ رہا تھا اور اس کے دانت باہر کو نکلے ہوئے تھے۔ اس کی شکل بہت زیادہ ڈراؤنی تھی، اور ادھر جہاں میں کھڑا تھا میرے بھی دیکھتے ہی دیکھتے میرے دادا جان کے پیچھے وہ ایک بہت ہی خوفناک شکل کی عورت کھڑی ہو گئی، اور اس کے ہاتھ میں ایک کالی بلی بھی تھی۔ میں بہت سخت ڈر گیا۔ میں وہاں سے الٹے قدموں بھاگنے لگا۔ جب میں اس کمرے سے باہر نکلا تو سامنے سے میرا دوست بھی اس کمرے سے باہر نکل کر نیچے آ رہا تھا۔ ہم دونوں سیڑھیاں اتر کر نیچے آئے اور جلدی جلدی بھاگ کر اس چرچ سے باہر آ گئے اور اپنی گاڑی میں بیٹھ کر گاڑی کو گیئر میں ڈال دیا۔ ہم جلد از جلد وہاں سے نکل جانا چاہتے تھے۔ بہت لمبے سفر کے بعد اور ڈرتے ڈرتے ہم لوگوں نے وہ سفر کیا اور اپنے گھر پہنچ گئے۔ جب میں گھر آیا تو اپنے اپنے کمروں میں ہم دونوں چلے گئے۔ میں نے کمرے میں لیٹ کر اس ریکارڈنگ کو دیکھنے کا فیصلہ کیا۔ حالانکہ میری سانسیں پھولی ہوئی تھیں اور مجھ میں وہ ریکارڈنگ دیکھنے کی ہمت نہیں تھی، لیکن پھر بھی میں نے صرف یہ سوچ کر دیکھنے کا سوچا کہ ریکارڈنگ میں آیا کیا ہے۔ میں نے ریکارڈنگ آن کی تو ریکارڈنگ میں وہ سارے منظر ریکارڈ تھے۔ میں نے دیکھا کہ میرے دادا جان صوفے پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور صوفے کے پیچھے ایک انتہائی بدصورت شکل کی عورت آ کر کھڑی ہو گئی ہے، جس کے ہاتھ میں کالی بلی بھی ہے۔ میں ریکارڈنگ دیکھ ہی رہا تھا کہ یک میں نے دیکھا کہ میرے دادا کے صوفے کے پیچھے میرا دوست بھی آ کر کھڑا ہو گیا ہے، جس کی گردن کٹی ہوئی ہے اور اس نے اپنے سر کو اپنے ہاتھوں میں پکڑا ہوا ہے۔ میں نے جب یہ دیکھا تو میرے اوزان خطا ہو گئے، اور میری چھٹی حس مجھے کہہ رہی تھی کہ میرے ساتھ جو گاڑی میں بیٹھ کر آیا ہے وہ میرا دوست نہیں ہے۔ میں نے جلدی سے وہاں سے نکلنے کا سوچا، اور میں درود شریف اور آیت الکرسی پڑھتا ہوا اپنی کار میں بیٹھا اور جلدی سے وہاں سے نکل گیا۔ میرے دادا جان نے بتایا ہوا تھا کہ ایک بار جو بندہ اس مخلوق کی نظر میں آ جائے پھر وہ مخلوق اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ اس لیے جس طرح دادا جان نے اپنا گھر چھوڑا، اس لیے مجھے بھی اپنا گھر چھوڑنا پڑا اور میں کسی دوسرے شہر میں شفٹ ہو گیا۔ مجھے اپنے دوست کے جانے کا بہت دکھ تھا۔ میں آج بھی جب اس رات کے بارے میں سوچتا ہوں تو میرے خوف سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد سے میں کبھی بھی کسی ایسی ہانٹڈ جگہ پر نہیں گیا، اور ہمیشہ اپنے دوستوں کو بھی ایسی جگہوں پر جانے سے منع ہی کیا۔ تو دوستو، آپ کو آج کی کہانی کیسی لگی کمنٹ کر کے بتائیے۔ اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں۔ مزید ایسی کہانیوں کے لیے میرا چینل سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔